खबरनामा अलमौरिद अमरीका अगस्त 2026। अलमौरिद की फिक्री रिवायत माजी के तसलसल और मुस्तकबिल के तनाजुर में। गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर एक खुसूसी इल्मी गुफ्तगू पर मबनी वीडियो जारी की गई है, जिसकी मेज़बानी के फ़राइज़ जनाब आसिम मुगल ने अंजाम दिए हैं। इस नशिस्त में गामिदी सेंटर के स्कॉलर्स डॉक्टर अम्मार खान नासिर और सैयद मंजूरुल हसन ने शिरकत की। नशिस्त में अलमौरिद की फिक्री रिवायत का माजी और मुस्तकबिल के तनाजुर में अहाता करते हुए फराही, इस्लाही और गामिदी फ़िक्र के इल्मी तसलसल और माजी की तजदीदी तहरीकों से इसके मवाज़ने पर बहस की गई है। इलावा अज़ीम कुरान, सुन्नत, हदीस व फ़िक़्ह के ताल्लुक़, रिवायत व इज्तिहाद, इल्मी एतराज़ात के जवाबात, इदारा साजी और अलमौरिद के बतौर तजदीदी तहरीक किरदार पर रोशनी डाली गई। ये गुफ्तगू गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा की जा सकती है। डॉक्टर नजीबा आरिफ की गामिदी सेंटर आमद। जुलाई 2026 में एकादमी अदबियात पाकिस्तान की चेयरपर्सन डॉक्टर नजीबा आरिफ ने गामिदी सेंटर का दौरा किया। इस दौरान में उन्होंने गामिदी सेंटर के डायरेक्टर रिसर्च एंड कम्युनिकेशन मोहम्मद हसन इलियास साहिब के साथ एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड कराया। इस पॉडकास्ट में उन्होंने अपने तालीमी सफ़र, मखतूतात की तहकीक और ज़बान व अदब पर गुफ्तगू की। उन्होंने वाज़ेह किया कि इलाकाई ज़बानें और उर्दू एक दूसरे के हरीफ नहीं बल्कि असासा हैं। ताहम ग्लोबलाइजेशन के दौर में उर्दू को दरपेश खतरात के पेश नज़र उन्होंने निशानदेही की कि अब पाकिस्तान और हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान व अदब का हकीकी मुस्तक़बिल और बका दीनी मदारिस के तलबा से वाबस्ता है। इस पॉडकास्ट की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। वॉइस ऑफ रिसर्च। वॉइस ऑफ रिसर्च के नाम से गामिदी सेंटर के शुरू किए गए ऑनलाइन सेमिनार्स का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता माह के सेमिनार में मौलाना वारिस मजहरी ने फ़िक्र इस्लामी की तजदीद के मौजू पर गुफ्तगू की। इस सेमिनार में तजदीद और तजद्दुद में फ़र्क, इस्लामी रिवायत में इज्तिहाद के तसव्वुर, फ़िक़ही जमूद और फ़िक्री ज़वाल के असबाब पर बहस की गई। इलावा अज़ीं असरी सियासी, समाजी व माशी मसाइल के हल के लिए इज्तिहाद की ज़रूरत और तजदीदी इस्लामी फ़िक्र की मौजूदा हालत, चैलेंजेस और मुस्तक़बिल के इम्कानात को भी ज़ेर बहस लाया गया। इन सेमिनार्स की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। हफ्तावार दर्स कुरान व हदीस। जुलाई 2026 में गामिदी सेंटर के ज़ेर एहतमाम जारी गामिदी साहिब के लाइव दर्स कुरान व हदीस की नशिस्तों में गामिदी साहिब ने सूरह नमल की आयात 9 ta 59 का दर्स दिया, जबकि दर्स हदीस की नशिस्तों में ज़ेर बहस आने वाले चंद अहम निकात ये हैं। बाजमात नमाज में इमाम के लिए मुख्तसर सूरतों की तलक़ीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीक़ा, रुकू और सजदे के अस्कार और इमाम की पैरवी की अहमियत। कुरान व हदीस के दुरूस की इन नशिस्तों को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। अफ़कारे गामिदी। सैयद मंजूरुल हसन साहिब का हफ्तावार यूट्यूब प्रोग्राम अफ़कारे गामिदी गामिदी साहिब के नज़रियात को आम फहम और मुख्तसर उसलूब में पेश करने का एक अहम ज़रिया है। जुलाई 2026 के दौरान में नशर होने वाली नशिस्तों में मुतअद्दिद इल्मी व फ़िक्री मौज़ूआत पर गुफ्तगू की गई, जिनमें शिर्क और गैरत इलाही, हालत इस्तरार क्या है और मजबूरी में हराम खाने की इजाज़त जैसे अहम मौज़ूआत शामिल हैं। इन प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा किया जा सकता है। इस्तफ़सार डॉक्टर अम्मार खान नासिर के साथ। इस्तफ़सार डॉक्टर अम्मार खान नासिर के साथ गामिदी सेंटर के स्कॉलर्स डॉक्टर अम्मार खान नासिर का सवाल व जवाब पर मबनी प्रोग्राम है, जिसमें वो लोगों की तरफ से मौसूल होने वाले सवालात के जवाब देते हैं। जुलाई 2026 की नशिस्तों में ज़ेर बहस आने वाले चंद अहम सवालात ये हैं। नमाज के तरीक़ों में उम्मत में इतना इख्तिलाफ क्यों है? कुरान व हदीस के ताल्लुक़ में सहाबा का मनहज क्या था? क्या अल्लाह के यहाँ ज़ाहिरी ईमान कबूल है? और कुरान समझने में शान नुज़ूल की क्या अहमियत है? इन नशिस्तों की रिकॉर्डिंग को गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा किया जा सकता है। आस्क गामिदी। गामिदी साहिब से बराह रास्त दीनी व इखलाकी मौज़ूआत पर रहनुमाई हासिल करने के लिए गामिदी सेंटर के ज़ेर एहतमाम हर माह एक ऑनलाइन नशिस्त मुनक्किद की जाती है। इस नशिस्त का बुनियादी मकसद ये है कि लोग अपने जहनों में पैदा होने वाले सवालों के जवाब
براہ راست غامدی صاحب سے حاصل کر سکیں۔ جولائی 2026 کی نشست میں پوچھے جانے والے چند اہم سوالات یہ ہیں: علمی ترجیحات کیسے متعین کریں؟ اہل بیت کون ہیں؟ سجدہ تعظیمی کی ممانعت کیوں ہے؟ اور صحیح اور غلط میں فیصلہ کیسے کریں؟ ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ مسلمان کی تکفیر۔ مدیر اشراق امریکہ سید منظور الحسن صاحب نے اپنے اس مضمون میں قرآن و حدیث کی روشنی میں تکفیر کی حقیقت اور اس کے شرعی و اخلاقی اثرات پر بحث کی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ کفر و ایمان کا فیصلہ کرنا صرف اللہ اور اس کے رسول کا حق ہے، جس کی بنیاد اتمام حجت پر ہے، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی فرد، ادارے یا ریاست کو کسی مسلمان کو دائرہ اسلام سے خارج کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ مضمون میں نبوی ارشادات کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ کسی مومن پر کفر کی تہمت لگانا اس کی شخصیت کے قتل کے مترادف ہے، اور یہ دین میں بدترین بدعت کی ایک شکل ہے۔ یہ مضمون ماہنامہ اشراق کے گزشتہ ماہ کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ اسلام، 5 بڑے انحرافات۔ محمد حسن الیاس صاحب نے اپنے اس مضمون میں ختم نبوت کے عملی تقاضوں کی روشنی میں امت کی علمی تاریخ کے 5 بڑے تعبیری انحرافات پر بحث کی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قطعی حجیت صرف قرآن و سنت کو حاصل ہے۔ مضمون میں بتایا گیا ہے کہ تشیع نے امامت، تصوف نے ولایت و کشف، سیاسی تعبیر نے غلبہ اسلام، تقلید نے مسلکی حاکمیت، اور تکفیر نے ایمان و کفر کے فیصلوں کو قرآن و سنت کے مقابلے میں مستقل انسانی مرجع بنا دیا، جو کہ بنیادی لغزش ہے۔ ختم نبوت کا اصل تقاضا یہی ہے کہ ہر تعبیر کو صرف قرآن و سنت کی میزان پر پرکھا جائے۔ یہ مضمون ماہنامہ اشراق امریکہ کے جولائی 2026 کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ تفہیم الآثار سیریز۔ غامدی سینٹر کی زیر اہتمام صحابہ و تابعین کے آثار کی شرح و وضاحت اور منتخب آثار پر مبنی سوال و جواب کے لیے پروگرام تفہیم الآثار کی ریکارڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ جولائی 2026 کی نشستوں میں زیر بحث آنے والے چند اہم سوالات یہ ہیں: کیا قرآن میں اختلاف مخاطبین سے ناواقفیت کا نتیجہ ہے؟ کیا قرآن میں جدال کرنا کفر ہے؟ کیا قرآن مجید کی سائنسی تفسیر کرنا ٹھیک ہے؟ کیا پہلی امتیں کتابی اختلاف سے ہلاک ہوئیں؟ دلچسپی رکھنے والے ناظرین ان پروگراموں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ سوال و جواب حسن الیاس کے ساتھ۔ معروف یوٹیوب چینل مسلم ٹوڈے پر نشر ہونے والے پروگرام آسک حسن الیاس میں محمد حسن الیاس صاحب نے جولائی 2026 کی نشستوں میں کئی اہم علمی و فکری سوالات کے تفصیلی جوابات دیے۔ ان نشستوں میں پوچھے جانے والے چند اہم سوالات یہ ہیں: اتنی بڑی کائنات میں انسان کی کیا حیثیت ہے؟ کرپٹو کرنسی کے حلال یا حرام ہونے کا فیصلہ کون کر سکتا ہے؟ کیا جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا؟ اور اگر سنت قطعی ہے تو اس پر تحقیق کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ اس پروگرام کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ چیریٹی ان دا قرآن۔ جولائی 2026 میں غامدی سینٹر کے انگریزی یوٹیوب چینل پر شہزاد سلیم صاحب کا خصوصی انگریزی لیکچر چیریٹی ان دا قرآن شائع کیا گیا۔ اس نشست میں انہوں نے قرآن مجید کی 10 منتخب آیات کی روشنی میں انفاق کی اہمیت، آداب اور اس کے روحانی اثرات پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ انہوں نے واضح کیا کہ حلال ذرائع سے کمایا گیا مال خرچ کرنا، احسان نہ جتانا، پوشیدہ طریقے سے مدد کرنا اور اپنی پسندیدہ چیز کا انفاق کرنا نیکی کے اعلیٰ ترین درجے ہیں۔ مزید برآں انہوں نے کہا کہ انفاق میں سب سے پہلا حق والدین اور رشتہ داروں کا ہے، اور معاشرے کے ان خوددار سفید پوش افراد کی تلاش اور مدد کرنا ہماری ذمہ داری ہے جو مانگنے سے گریز کرتے ہیں۔ غامدی سینٹر کی آن لائن خانقاہ۔ انسانی نفس کی اصلاح اور اخلاقی تربیت کے مقصد سے غامدی سینٹر نے خصوصی تربیتی پروگرام آن لائن خانقاہ متعارف کرایا ہے۔ اس ہفتہ وار نشست میں معز امجد صاحب تزکیہ نفس کے بنیادی اصولوں پر روشنی ڈالنے کے ساتھ ساتھ شرکاء کے سوالات کے تسلی بخش جوابات بھی دیتے ہیں۔ گزشتہ ماہ منعقد ہونے والے پروگراموں میں نماز کے اعمال و اذکار، اچھا وقت کیسے آزمائش ہے،
اور زندگی کی آزمائش کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے جیسے موضوعات کو زیر بحث لایا گیا۔ آن لائن خانقاہ کی ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہے۔ اسلام اسٹڈی سرکل۔ شہزاد سلیم صاحب اسلام اسٹڈی سرکل کے عنوان سے ہر ماہ ایک سیشن کا انعقاد کرتے ہیں۔ اس میں وہ مختلف دینی، اخلاقی اور سماجی موضوعات پر قرآن و حدیث کی روشنی میں گفتگو کرتے ہیں۔ یہ سیشن 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ جولائی 2026 میں اس پروگرام میں قرآن مجید، حدیث اور بائبل کے جن موضوعات پر بات کی گئی ان کے عنوانات بالترتیب یہ ہیں: مسلمان کے اوصاف، اللہ کے نزدیک اصل معیار اور تکبر کا انجام۔ مزید برآں نشست کے آخر میں موضوعات سے متعلق پوچھے جانے والے سوالوں کے جواب دیے گئے۔ اس نشست کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ مولانا اصلاحی، عارضۂ نسیان اور دیہات منتقلی۔ نعیم احمد بلوچ صاحب نے جولائی 2026 میں حیات امین کی شائع ہونے والی قسط میں صاحب تدبر قرآن پر 1971 کے آخر میں شدید نسیان کی بیماری کا حملہ، کراچی میں ڈاکٹر جمعہ خان سے علاج اور بحالی صحت کا احوال بیان کیا ہے۔ مضمون میں بتایا گیا ہے کہ شفایابی کے بعد مولانا نے اپنے شاگرد خالد مسعود، غلام احمد اور محمود احمد لودھی کی معاونت سے تفسیر کا کام دوبارہ شروع کیا۔ علاوہ ازیں بیٹے کی وفات کے بعد درپیش مالی مشکلات، علاج کے اخراجات اور شہری زندگی کے رکھ رکھاؤ سے بچنے کے لیے مولانا نے لاہور چھوڑ کر اپنے گاؤں رحمان آباد منتقل ہونے کا فیصلہ کیا۔ یہ مضمون ماہنامہ اشراق امریکہ کے جولائی 2026 کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ 23 اعتراضات سیریز کا انگریزی زبان میں خلاصہ۔ شہزاد سلیم صاحب 23 اعتراضات کی ویڈیو سیریز میں اب تک کے زیر بحث آنے والے تمام موضوعات کا انگریزی زبان میں خلاصہ بیان کر رہے ہیں۔ گزشتہ ماہ شہزاد سلیم صاحب نے 23 اعتراضات کی سیریز میں زیر بحث آنے والے موضوع حدیث کیا ہے کا خلاصہ بیان کیا۔ ان نشستوں کا مقصد اب تک ہونے والی طویل گفتگو کو مختصر اور جامع صورت میں انگریزی دان طبقے تک پہنچانا ہے۔ ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر موجود ہے۔ علم و حکمت غامدی کے ساتھ۔ جولائی 2026 میں دنیا نیوز پر نشر ہونے والے غامدی صاحب کے ہفتہ وار پروگرام علم و حکمت غامدی کے ساتھ میں زیر بحث آنے والے چند اہم سوالات یہ ہیں: وحی اور الہام میں کیا فرق ہے؟ کیا اچھے اخلاق کے بغیر ایمان قابل قبول نہیں ہے؟ دین کی تعلیم و تربیت کا کام کون لوگ کر سکتے ہیں؟ اور کیا والدین اور بچوں میں بڑھتی دوری کی وجہ معاشی مصروفیات ہیں؟ ان پروگراموں کی ریکارڈنگ ادارے کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہے۔ شہزاد سلیم صاحب کے آن لائن نجی مشاورتی سیشن۔ شہزاد سلیم صاحب کے آن لائن مشاورتی سیشنز خاندانی اور سماجی الجھنوں کا شکار افراد کو ایک مؤثر اخلاقی و شرعی حل فراہم کر رہے ہیں۔ یہ نشستیں خاص طور پر ان لوگوں کی مدد کے لیے ڈیزائن کی گئی ہیں جو اپنے نجی معاملات میں ایک معتبر اور مخلصانہ رائے کے خواہش مند ہیں۔ جولائی 2026 میں منعقد ہونے والے 40 سے زائد سیشنز میں بنیادی توجہ والدین کی مشکلات اور نوجوان نسل کی نفسیاتی و تربیتی الجھنوں پر دی گئی تاکہ ان کا عملی حل نکالا جا سکے۔ دینی آراء پر مبنی فتاوی کا اجرا۔ شرعی مسائل کے عصری اور قانونی اطلاقات کے لیے غامدی سینٹر آف اسلامک لرننگ المورد امریکہ عالمی سطح پر مسلمانوں کی فکری رہنمائی کا فریضہ انجام دے رہا ہے۔ اسی تناظر میں گزشتہ ماہ نکاح، طلاق، وراثت اور روزمرہ کے معاشی و معاشرتی مسائل سے متعلق متعدد فتاوی جاری کیے گئے۔ یہ فتاوی محمد حسن الیاس صاحب نے جناب جاوید احمد غامدی کے فکر کی روشنی میں مرتب کیے۔ واضح رہے کہ فتویٰ ایک دینی رائے کا نام ہے، یہ کوئی قانونی حکم نامہ یا عدالتی فیصلہ نہیں ہوتا۔ البیان کی انگریزی زبان میں تدریس۔ شہزاد سلیم صاحب نے غامدی صاحب کی تفسیر البیان کی انگریزی زبان میں تدریس کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے جولائی 2026 میں سورہ توبہ کی آیات 64 تا 80 کا درس دیا۔ اس تدریسی کاوش کا بنیادی مقصد عالمی سطح پر انگریزی داں اہل علم کو قرآن مجید کے جدید اور منفرد فہم سے براہ راست مستفید ہونے کا موقع فراہم کرنا ہے۔ ان تمام دروس کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ سفر در سفر
सफ़र दर सफ़र गामिदी सेंटर का एक मुस्तकिल सिलसिला है। इसमें अहले इल्म व हुनर की दास्तान हयात और इल्मी सफ़र को नाजरीन के सामने लाया जाता है। गुज़िश्ता माह इस सिलसिले के तहत मेज़बान नईम बल्लोच साहिब ने 2 मुख्तलिफ अहले इल्म व दानिश के साथ अलग अलग नशिस्तें की। पहली नशिस्त के मेहमान डॉक्टर सुहेब खालिक थे, जिनके साथ उनके PhD मकाले इंस्टीट्यूशनल और आइडियोलॉजिकल पाथवे टू मुस्लिम डेमोक्रेसी के मौजू पर मकालमा हुआ। इस गुफ्तगू में डॉक्टर सुहेब खालिक ने वाज़ेह किया कि कैसे इंडोनेशिया ने जमहूरी उसूलों को अपने माशरे, तालीम और दीनी फ़िक्र का हिस्सा बनाया, जबकि इसके बरक्स पाकिस्तान में जमहूरियत के बुनियादी खसाइस यानी रवादारी, फ़िक्री वुसअत और इखलाकी अक़दार की बेक़दरी के बाइस जमहूरी तजुर्बा खातिर खा नताइज पैदा न कर सका। दूसरी नशिस्त के मेहमान डॉक्टर अदनान जुल्फ़िकार थे, जिनसे उनके फ़िक्री सफ़र के हवाले से गुफ्तगू की गई। डॉक्टर अदनान ने बताया कि वो किन फ़िक्री धारों से गुजरते हुए जावेद अहमद गामिदी साहिब से मुतार्रिफ हुए। उन्होंने जिहाद के मुताल्लिक अपनी तहकीक की वजाहत करते हुए इस अहम नुक्ते पर रोशनी डाली कि किस तरह इसको फ़र्ज़ किफ़ाया से बदल कर फ़र्ज़ ऐन कर दिया गया, और इस बुनियादी इन्हिराफ के नतीजे में ये तसव्वुर मकामी और आलमी अमन के लिए तबाहकुन साबित हुआ। इन नशिस्तों की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के YouTube चैनल पर दस्तयाब है।